محترمہ سیما گپتا صاحبہ کو بنارس کے انڈو پاک مشاعرے میں شمیم میمن ایوارڈ سے نوازا گیا. آئیے دیکھتے ہیں یہ ویڈیو. شمیم میمن ایوارڈ سیما گپتا صاحبہ کو دیا جا رہا ہے. شمیم میمن ایوارڈ سیما گپتا صاحبہ کو اجے رائے صاحب، ندیب جاوید صاحب، جسٹس ایئر قطوسی صاحب اور محترم کریم اللہ خان صاحب کی بیگم یہ ایوارڈ دے رہی ہیں محترمہ سیما گپتا کو. سیما گپتا صاحبہ کو یہ ایوارڈ دیا جا رہا ہے. چلیے، بہت خوبصورت یہ موقع ہمارے اس مشاعرے کی شاندار نظامت کی ہندوستان کے مشہور اور معروف ناظم مشاعرہ جناب ندیم فرخ صاحب نے. اس مشاعرے کو آرگنائز کرنے میں جناب جگت کشور چورسیا صاحب اور جناب اشفاق میمن صاحب نے اپنا اہم رول ادا کیا. تو یہ تھا ایک شاندار انڈو پاک مشاعرہ جو ہم نے بینیا باغ بنارس اتر پردیش انڈیا سے آپ کو سنوایا. امید کرتے ہیں یہ مشاعرہ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر آپ کو اور مشاعرے دیکھنا ہے تو ہماری ویب سائٹ www.rockytalkmedia.com لاگ ان کر سکتے ہیں. اگر آپ کو لائیو مشاعرے دیکھنے ہیں تو آپ ہماری اپلیکیشن راکی ٹاک کی اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. پھر کسی شہر سے کسی اور مشاعرے کو آپ تک پہنچائیں گے. کیمرہ پرسن ریحان خان کے ساتھ شفیق خان، بنارس یو پی انڈیا سے راکی ٹاک کے لیے.